एपिसोड 75। आने वाले 22 दिन चंदू ने उसी घर में नजमा के साथ गुजारे। पहले उसने यही समझा था कि नजमा मीरू शाह की बीवी है, मगर उसे बाद में पता चला कि वो उसकी बीवी तो रही एक तरफ, रिश्ते में भी कुछ नहीं थी। वो हालात की मारी हुई बेछत औरत थी, अपने खानदान की धुतकारी हुई थी। अजमल गिलानी के पास सर छुपाने की जगह मांगने गई थी। उसने मीरू शाह के हवाले कर दिया। मीरू शाह ने उसे कबूल करते हुए अपनी छत और चूल्हा फराहम कर दिया, जबकि उसने मीरू शाह की बीवी का किरदार संभाल लिया था। वो मशीनी अंदाज में ना सिर्फ अपना और मीरू शाह का काम काज करती थी, बल्कि चंदू माही का ख्याल भी रखती थी। यूँ लगता था जैसे उसके बदन और जहन में कोई ख्वाहिश या रद्द अमल समेत कोई जज्बा मौजूद नहीं था। न हंसती थी, न रोती थी, और न ही उसे किसी बात पर गुस्सा आता था। बाज़ औक़ात चंदू को उसके गैर फितरी रवैये पर उलझन सी होने लगती थी, मगर वो मजबूरी के आलम में दिन पर दिन गुजारती चली गई। वो जिंदगी के खूनी पंजों में चारों तरफ से जकड़ी हुई थी। उसे अपनी दानिश में सांस लेने के लिए नन्ही सी रोजन दिखाई नहीं देती थी, मगर नसर हयात और मीरू शाह ने उसे मक्खन के बाल की तरह कानून और अजमल के रिश्तेदारों के गैज़ो गज़ब से निकालकर शकीला रानी बना दिया। वो दुनिया से रुखसत हो जाने वाली शकीला रानी के माँ बाप को अब्बासपुर से निकालकर शहर ले आए थे। चौक रशीदाबाद के करीब उन्हें एक छोटा मगर खूबसूरत सा मकान खरीद कर देने के बाद नसरी के दिल गिरफ्ता बहन हुई कि ख्वाहिश पर शाहीन मार्केट में नए साइकिलों की दुकान बना दी गई थी, जिससे उनकी गुजर बसर का बेहतरीन बंदोबस्त हो गया। वो जिनकी तनाबे गुर्बत ने खींच कर गर्दन अकड़ा रखी थी, वो रातों रात लखपति हो गए। चूंकि ये प्लान नसरी का तैयार करता था, इसलिए उन्होंने अपनी मरहूम बेटी की इस तरीके से पुर हो जाने वाली जगह को दिलो जान से कबूल कर लिया था। हम उम्र होने की वजह से चंदू भाई ने बासानी शकीला रानी का रूप धार लिया और नसर हयात के साथ रेवेन्यू ऑफिस जाकर अपनी जायदाद शकीला रानी के नाम मुंतकिल करा दी। इस दौरान मीरू शाह की जुबानी उसे अपनी तलाश में सरगर्दा पुलिस की नाकाम और नामुराद छापामार कार्रवाइयों का इल्म होता रहा और दिल मोहम से खदशात की ताल पर धड़कता रहा। मीरू शाह ने उसे रानी का खिताब दे रखा था, जबकि नसर हयात बड़े मुअद्दिबाना लहजे में उसे मैडम कहकर पुकारने लगा था। पहले पहल उसे ये खिताब नाशनासा और अजीब सा लगा, मगर 2-4 दिनों में उसे आदत सी हो गई। वो और उसकी हमजमात नर्सें जोसफीन को मैडम कहा करती थी। वो पर्दा सीने से हट गई थी। चंदू माही शकीला रानी और फिर मैडम शकीला बनकर पर्दे पर जगमगाने लगी थी। मीरू शाह ने उसके लिए बहुत कुछ सोच रखा था। अजमल गिलानी के रिश्तेदारों ने वावेला खड़ा किया। जायदाद की विरासत तकसीम के अदालती केसों ने उसे बहुत उलझा दिया। हकीकी वारिसान की राह में मफरूर मुजरिमा चंदू माही आड़े थी, क्योंकि वह अजमल गिलानी की बीवी होने के नाते उसकी जायदाद की कानूनी लिहाज से अहम वारिस थी। मीरू शाह ने इन सब उलझनों समेत जायदाद का बड़ा हिस्सा अजमल गिलानी के नदीदे रिश्तेदारों से बचा लिया। जब कानूनी मुशगाफियों से ओहदा बरा हो गया, तो उसने चंदू पर तवज्जो दी। शहर के मज़ाफ़ात में बंद बोसन के पार कदरे वीरान माहौल में अजमल गिलानी का ज़रिए रब्बा और डेरा मौजूद था। मीरू शाह की तजवीज़ पर नसर हयात चंदू को उस डेरे पर ले गया और मखसूस अंदाज में उसकी तरबियत शुरू करने लगा। मीरू शाह चाहता था कि अजमल गिलानी का नेटवर्क संभालने के लिए चंदू को गैर मामूली तौर पर सख्त जान, चाको चौबंद और बहादुर होना चाहिए था। वो खुद लड़ाई भड़ाई और असलहा इस्तेमाल करने में महारत नहीं रखता था, इसलिए ये काम उसने नसर हयात उर्फ मास्टर नसरी के सुपुर्द कर दिया। मास्टर नसरी न सिर्फ गजब का फाइटर, चालाक मनसूबा साज, बल्कि हर किस्म के असलहे के इस्तेमाल में भी खुसूसी महारत रखता था। एक तरफ जहाँ उसने चंदू माही को कसरत और असलहा चलाने में ताक करना शुरू कर दिया, वहीं मीरू शाह उसे हर रोज़ यूनिवर्सिटी पहुँचाने और दोपहर में वापस लाना शुरू कर चुका था। मीरू शाह उसे मजबूत करना चाहता था, मगर उसे यह अंदाज़ा भी ना था कि नहायत उसरत गिर और पसमानदा इलाके में परवरिश पाने वाली, अपने साय से लर्जा बरंदाम कम उम्र लड़की 2-3 सालों में इतनी बड़ी शातिर बन जाएगी कि बड़े बड़े सुर में उसका नाम सुनकर कांपने लगेंगे। इंसानी जिंदगी तरफा तमाशा की आमाज का है। ममोला शाहबाज तो शाहबाज ममोला बनता देखा गया है। वो फाख्ता थी, अपने परों की फड़फड़ाहट से चौंकने और डरने वाली, मगर नसरी की 6 माह की गैर मामूली तरबियत ने उसे शाहबाज बनाकर जराइम की फिजा में छोड़ दिया। मीरजादे उमर हयात की बहन सफ़िया, अजमल गिलानी के रिश्तेदार और पुलिस अहलकार बहुत पीछे रह गए। जब तालीम मुकम्मल होने पर वो शहर की नौखरीद करदा C2 वाली कोठी में मुंतकिल हुई, तब तक वो शोला ज्वाला बन चुकी थी। गामन की चंदू माही ना रही, साइकिलों वाले मोहम्मद अली की शकीला रानी भी ना रही। मैडम शकीला बनकर आगे ही आगे बढ़ती चली गई।
کیا ہوگا؟ کیا ہوا تھا؟ یہ اندیشے اور ملول بہت پیچھے رہ گئے، اور کیا کرنا ہے، بس یہی لگن اس کی زندگی کا عنوان بن گئی۔ دریا کی برہم لہروں سے شروع ہونے والی المناک کہانی اس کی بکھری ہوئی جوانی کی دھڑکتی ہوئی سانسوں پر منتنج ہو چکی تھی۔ میں نے اپنے بچپن کی ہر کہانی کو کہانی گئی مکھ تے کلی گئی ٹھک کے جملے پر ختم ہوتے دیکھا تھا۔ شاید کہانی سنانے والے کو کہانی کے اختتام کا اعلان کرنا پڑتا ہے، مگر اس نے کوئی خبر نہیں رکھتی تھی۔ بس بولتے بولتے اس کی آواز کمزور ہوتی گئی، یہاں تک کہ وہ میرے سینے پر اپنے گال رکھ کر ننھے ننھے خراٹے لینے لگی۔ 5 اسٹار ہوٹل کے اس لگژری روم کے مدھم نائٹ بلب کی روشنی میں تاریخ کے بدلنے کا پتہ ہی نہ چلا۔ وہ جاگتے میں جب بہت زیادہ خوش ہوتی تھی، اپنی پہلی انگلی کی آخری پور نچلے ہونٹ پر محبوبانہ انداز کے ساتھ پھیرتی تھی، چوم کر شرارت سے روک دیتی تھی، گویا زمانے کو روک رہی ہو۔ میں نے تھوڑا سا سر اٹھایا، اسے دیکھا۔ سوتے میں بھی اس کی انگلی اسی آتش کدے پر ٹھہری ہوئی تھی۔ میں نے اسے احتیاط سے بستر پر لٹا دیا۔ میں نے کئی مرتبہ اپنے آپ سے سوال کیا تھا، کیا میں میڈم سے محبت کرنے لگا ہوں؟ ہر مرتبہ میرے اور میرے لبوں تک آنے والے جواب کے درمیان غزالہ کا بھرا پورا وجود حائل ہو گیا، اور میں میڈم کی محبت کا دم بھرتے بھرتے آہیں بھرنے لگا۔ آج پھر بے ساختہ جب ذہن میں یہی سوال ابھرا اور میں نے جواب دینے کے لیے لب کھولے تو غزالہ عدم موجود تھی۔ اس کی یاد کی کسک سے ماورا ہو کر میں بڑبڑایا، ہاں، میں میڈم سے محبت کرتا ہوں، دل و جان سے۔ وہ سو رہی تھی، ہر خوف و تردد سے بے نیاز ہو کر۔ میری آنکھیں بھی نیند کے بوجھ تلے دب رہی تھیں، مگر میں خود پر جبر کر کے جاگ رہا تھا اور اس کی سنائی ہوئی طویل کہانی کے بے ربط اقتباسات کو جی ہی جی میں دہرا رہا تھا۔ ایسے ہی میں نیند کی گہری وادی میں اتر گیا۔ دوپہر کے 4 بج چکے تھے جب میری آنکھ کھلی۔ ارد گرد دیکھا تو میڈم نظر نہیں آئی۔ آئینے میں باتھ روم کا کھلا ہوا دروازہ نظر آ رہا تھا، مگر وہ وہاں بھی نہ تھی۔ مجھے سوتا چھوڑ کر ہوٹل سے یقیناً جا چکی تھی۔ اس پرآسائش ہوٹل کے 3rd فلور پر واقع اس کمرہ نمبر 305 میں کھلنے والی عشق کی جنت سمیٹی جا چکی تھی۔ بھرپور نیند لینے کے باوجود مجھ پر کسل مندی سوار تھی۔ انگڑائی لے کر میں بیڈ سے اترا۔ میڈم کا سگریٹ کیس اور لائٹر بیڈ کے وسط میں پڑا تھا۔ میری نگاہ اس سے پھسل کر میز پر پیپر ویٹ کے نیچے پڑے ہوئے کاغذ پہ جا پڑی۔ یہ ہوٹل کے لیٹر پیڈ کا ورق تھا۔ اس پر میڈم نے لکھ چھوڑا تھا، بیدار ہوتے C1 پہنچ جانا۔ اچانک میری تمام تر سستی کافور ہو گئی۔ اس مختصر سے جملے نے مجھے یاد دلا دیا کہ میرے والدین کا سفاق قاتل رنگو قصائی C1 میں مقید تھا، اور میڈم نے اسے گولی مارنے کے بجائے مجھے بطور تحفہ عنایت کیا تھا۔ میری رگوں میں خون کی گردش یکلخت تیز ہو گئی اور میں جبڑوں کے اعصاب تھرتھراتا ہوا باتھ روم میں گھس گیا۔ تیار ہو کر ہال میں آیا۔ جب میں ایک رکشے کو اپنی جانب آتے دیکھ کر رک گیا تھا، مجھے خیال آیا کہ میں نے تو ابھی تک C1 دیکھ ہی نہیں رکھا ہے، اور نہ ہی مجھے اس کے محل وقوع کا اندازہ تھا۔ میں نے فون پر میڈم سے رابطہ کیا، اس سے دریافت کیا تو اس نے اجلت بھرے انداز میں زوم ان کمپیوٹر کالج میں پہنچ کر پیا جی سے ملنے کا حکم دیا اور فون بند کر دیا۔ 6 بجے کے لگ بھگ میں زوم ان کالج کے گیٹ پر رکشے سے اترا۔ پیا جی کی گاڑی پارکنگ میں موجود تھی۔ میں یہاں پہلے آ چکا تھا اور میڈم کی صدارت میں ہونے والی گینگ کے ماسٹرز کی اہم میٹنگ میں شریک ہو چکا تھا۔ خیال آیا کہ اس کمپیوٹر کالج کے تہخانے کو ہی C1 کا نام دیا جاتا ہوگا، مگر گن مین کی رہنمائی میں جب میں پیا جی کے پاس پہنچا تو اسے اپنے ساتھ چلنے کے لیے تیار پایا۔ وہ بولا، میڈم نے مجھے حکم دیا کہ تمہیں C1 لے جاؤں، اور جب تک تم وہاں رہو تمہارے ساتھ رہوں۔ چلو، میری گاڑی باہر کھڑی ہے۔ ہم دونوں جلیل آباد سے نکلے۔ مجھے بھوک کا احساس ہوا۔ میں نے کسی ہوٹل میں چلنے کے لیے کہا۔ ڈیرا اڈا کے ایک ہوٹل میں کھانا کھانے کے بعد ہم نے C1 کا رخ کیا۔ رنگیل پور میں واقع ایک بڑے سے پولٹری فارم کی پارکنگ لاٹ میں گاڑی روک کر پیا جی نے مجھے اترنے کے لیے کہا۔ زمین پر قدم رکھتے پولٹری فیڈز کے مخصوص بدبو ناک سے ٹکرائی۔ میں نے بے اختیار نتنے بند کر لیے۔ پیا جی ہنس کر بولا، ناک سے ہاتھ ہٹا لو، تھوڑی دیر بعد یہ اسمیل ختم ہو جائے گی۔ کیا مطلب؟ یہ کہاں ختم ہونے والی ہے؟ تم نے وہ کہاوت نہیں سنی؟ کون سی؟ ایک لڑکی کا کسی قصائی سے بیاہ ہو گیا، قصائی کے گھر میں اس کا استقبال کھالوں کی تیز بو نے کیا۔ اس نے بھی تمہاری طرح ناک پر رومال رکھ لیا تھا۔ چند دن اسی تکلیف دہ عالم میں گزرے، پھر بو ختم ہو گئی۔ وہ اپنی ساس سے کہنے لگی کہ میں نے تمہارے گھر آ کر کھالوں کی بدبو ختم کر دی۔
کیا مطلب؟ اس نے کس طرح بدبو ختم کی؟ کیا اپنی میاں کو کاروبار بدلنے پر مجبور کر دیا؟ پیا جی نے میرا ہاتھ تھاما، متوازی بنے ہوئے 3 پولٹری شیڈز کی طرف بڑھتے ہوئے ہنسا۔ شہریار، تم بھی تھوڑی دیر بعد یہ کہنے کے قابل ہو جاؤ گے کہ تم نے فارم کی بدبو ختم کر دی ہے۔ بھلا کیوں؟ اس لیے کہ تم اس بدبو کے عادی ہو جاؤ گے اور تمہیں بری نہیں لگے گی۔ اسی طرح قصائیوں کی بہو بھی چند دنوں میں اس بو کی عادی ہو گئی تھی۔ اس نے درست کہا تھا، انسان جس ماحول میں تھوڑا وقت گزار لے وہاں کا عادی ہو جاتا ہے۔ چند لمحوں بعد ہم برابر چلتے ہوئے پولٹری شیڈز کے قریب پہنچ گئے۔ برآمدے کی شکل کی لمبی لمبی عمارتیں جن کے پہلو ترپال کی بنی ہوئی چیخوں سے ڈھکے ہوئے تھے، سے کچھ فاصلے پر 6-7 کرسیاں پڑی تھیں۔ میز کے پیچھے بیٹھا ہوا ادھیڑ عمر شخص ہولیے اور طور و انداز سے فارم کا مینیجر لگ رہا تھا، جبکہ اس کے سامنے ایک باوردی سیکیورٹی گارڈ اور ایک لمبا تڑنگا سیاہ فام بیٹھے تھے۔ انہوں نے کھڑے ہو کر تپاک سے پیا جی کا استقبال کیا۔ یہ ماسٹر شہریار ہے، میڈم اس پر بہت بھروسہ کرتی ہیں۔ اور شہریار، یہ عمیر پولٹری فارم ہے، اس کے نیچے ایک بہت بڑا تہخانہ ہے جس کو ہم نے C2 کا نام دے رکھا ہے۔ بلا شبہ یہ بہت پرسکون جگہ تھی۔ اطراف میں دور دور تک کوئی رہائش گاہ نہیں تھی۔ پولٹری فارم کے وسیع و عریض رقبے کے چار اطراف RCC پلرز کے ذریعے خاردار تار لگائی گئی تھی۔ ایک ہی سیدھ میں 3 شیڈ، جبکہ ان سے کچھ فاصلے پر تعمیر شدہ 2 نسبتاً کم طویل شیڈ دکھائی دے رہے تھے۔ خالی جگہ پر چارہ کاٹ کیا گیا تھا۔ مین گیٹ کے ملحقہ دفتر کے پیچھے بڑا سا چھپر دکھائی دے رہا تھا جس میں 2 بھینسوں سمیت 5-6 مویشی کھڑے تھے۔ یہ موقع محل خالصتاً دیہاتی عمومیت کی حامل اور پیشہ ورانہ ہی دکھائی دیتا تھا۔ سیون کا یہاں تصور نہیں کیا جا سکتا تھا۔ تعارفی گفتگو کے بعد مجھے پیا نے بتایا کہ یہاں 3 گن مین ہر وقت ڈیوٹی پر موجود رہتے ہیں۔ مینیجر اور سیاہ فام محی الدین عرف میو کے علاوہ 10 کے قریب ملازم چوزوں کی دیکھ بھال، خوراک کی ترسیل اور صفائی ستھرائی پر مامور تھے۔ چونکہ وہ گینگ کے لوگ نہیں تھے بلکہ سیدھے سادے مزدور طبع افراد تھے، اس لیے وہ C2 کے بارے میں کچھ نہیں جانتے تھے۔ اپنے کام سے کام رکھتے اور شکر ادا کرتے تھے کیونکہ اس فارم پر مزدوروں کی تنخواہ وسیب کے دوسرے فارمز کی نسبت دگنی تھی۔ گاہے بگاہے میڈم ٹپ بھی دے جایا کرتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ سبھی مزدور دل ہی دل میں میڈم کی آمد کی دعائیں مانگتے رہتے تھے۔ رسمی گفتگو کے دوران میو ہمارے لیے دیسی ساخت کے پیالوں میں چائے بھر لایا، پھر بولا، ماسٹر، یہ خالص دودھ پتی ہے، پیو گے تو جی خوش ہو جائے گا۔ شہری طوطے اس خالص چوری کو ہضم بھی نہیں کر سکتے۔ میں نے پیالہ لبوں سے لگایا۔ اس نے درست کہا تھا، چائے کی مہک اور پہلے گھونٹ نہیں پروین کے ہاتھ کی چائے کی یاد تازہ کر دی تھی۔ وہ میری چائے میں پانی کا قطرہ بھی نہیں ملایا کرتی تھی۔ پروین کی یاد آئی تو پہلو میں درد سا اٹھا اور میں گرد و پیٹ سے کٹ گیا۔ یہ کیفیت کافی دیر تک مجھ پر حاوی رہی، جس سے سر جھٹک کر میں نے نجات حاصل کی اور جس کام کی غرض سے یہاں تھا اس کے بارے میں سوچنے لگا۔ اندھیرا پھیل چکا تھا۔ پیا نے چائے کا پیالہ کرسی کے پائے کے ساتھ زمین پر رکھا اور مجھے اٹھنے کا اشارہ کیا۔ ہم آگے پیچھے چلتے ہوئے شیڈ کے طویل برآمدے کے پچھواڑے میں آئے۔ چارے کے کھیت کے وسط میں ایک پتلی سی پگڈنڈی خاردار تار تک جاتی دکھائی دی۔ چند قدم پگڈنڈی پر چلنے کے بعد پیا دائیں ہاتھ مڑ گیا۔ چارے کے کھیت میں 2-4 قدم چلا، پھر رکا اور مجھے ہاتھ کے اشارے سے پاس بلا کر بولا، یہ ٹارچ اور ریوالور پکڑو اور اللہ کا نام لے کر اس ڈھکن کو اٹھا کر نیچے اتر جاؤ۔ راستہ اور شکار تلاش کرنا تمہارا کام ہے۔ ڈرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ رنگو قصائی بندھا ہوا ہے۔ اس سے جو بھی سلوک کرنا چاہو کرو۔ وہ حرامی جان سے جاتا ہے تو بھلے چلا جائے، پرواہ نہیں، کیونکہ ہم نے اس کا چار نہیں ڈالنا۔ کچھ چاہیے ہو تو ہال کے بڑے سوئچ بورڈ پر نچلے کونے والا بٹن دبا دینا، فوراً رابطہ ہو جائے گا۔ میں نے لہلاتے ہوئے پودوں کے بیچ میں مذکورہ ڈھکن کو دیکھا۔ بمشکل 1.5 فٹ قطر کا تھا، جس کی کناری لوہے کی بنی ہوئی تھی۔ درمیان میں ایک ہک لگا تھا جس کی مدد سے ڈھکن اٹھایا جا سکتا تھا۔ میں نے دل ہی دل میں میڈم کی ذہانت کی داد دی۔ رہنمائی کے بغیر سیون کے دہانے کو تلاش کرنا بعیدست فہم تھا۔ اس نے ایسے معاملات میں انسانی نفسیات کو بڑی عمدگی کے ساتھ مد نظر رکھا تھا۔ میں نے ممنوعانہ نظروں سے پیا کو دیکھا، ٹارچ اور ریوالور تھاما اور اس کا شکریہ ادا کیا۔ وہ بے تکلفی سے میرا کندھا تھپتھپاتے ہوئے بولا، شہریار، مجھے استاد نصری نے ایک مرتبہ نصیحت کی تھی کہ دشمن کو اس وقت نہیں مارنا چاہیے جب وہ موت مانگ رہا ہو، بلکہ اس وقت اس کا سر تن سے جدا کیا جانا چاہیے جب اس کے دل میں زندگی کی امنگ ہلکورے لینے لگے۔ میں یہی نصیحت تمہیں عین اس وقت کرتا ہوں جب تم اپنے دیرینہ دشمن کو مار کر اپنے اندر جلتے ہوئے الاؤ کو بجھانے جا رہے ہو۔ محبت کی طرح انتقام بھی مکمل ہونا چاہیے۔ میری بات کو سمجھ رہے ہو نا؟ ہاں، میں نے کہا اور دہانے کی طرف بڑھ گیا۔
ढक्कन उठाकर एक तरफ रखा और घुप अंधेरे में उतर गया। जो ही पिया ने ढक्कन अपनी जगह रखा, अंधेरे में एकदम इजाफा हो गया और हाथ को हाथ सुझाई देना मौकूफ हो गया। मैंने टॉर्च रोशन की। रोशनी के नन्हे से मगर खासे तेज दायरे ने मुझ पर आश्कार किया कि मैं 2 फुट के लगभग कतर और 6-7 फुट ऊंचाई वाले गोल पाइप में खड़ा था, जिसके सर पर ढक्कन नस्ब था। मेरे पैरों तले पुख्ता फर्श था। उस पाइप नुमा जगह का जायजा लेने पर मुझे मालूम हुआ कि मेरे पैरों के करीब एक दहाने का सुरंग का दहाना मौजूद था, जिसका रुख पोल्ट्री शेड्स की तरफ था। मैं फर्श पर बैठकर उस सुरंग में दाखिल हो गया, जो बामुश्किल उतनी ही चौड़ी और बुलंद थी कि एक आदमी घुटनों के बल चलते हुए उसमें से गुजर सकता था। मैंने अपनी दानिश में उतना ही फासला तय किया जितना शेड के पिछाड़े से सुरंग के दहाने तक चारे के खेत में तय किया था, कि उस सुरंग का एक कतरे खुले बॉक्स में इख्तिताम हो गया। उस बॉक्स में खासी खुनकी थी। हवा का दबाव भी कम था। अजीब तरह की सीलन महसूस हो रही थी, जबकि फर्श पर जूतों के सोल के बराबर पानी खड़ा था। मैं भी बॉक्स की साख्त पर गौर कर रहा था, क्योंकि मुझे पहली नजर में बॉक्स से कहीं जाने का रास्ता दिखाई नहीं दिया था कि अचानक सामने वाली दीवार दरवाजे की तरह खुल गई। यूं लगा जैसे किसी ने अंदर से दरवाजा खोला था, मगर मैंने टॉर्च की रोशनी में किसी शख्स को दीवार हटने से पैदा होने वाले खला में खड़े नहीं देखा। यकीनन पिया जी ने ऊपर से किसी मैकेनिज्म के तहत उसे खोला था। मैं उस 10 फुट तवील मगर कुशादा गैलरी में चलता हुआ बड़े से आनी दरवाजे तक आया। वो गैर मुकफ्फिल था, इसलिए मेरे धकेलने पर खुल गया। एक बहुत बड़ा कमरा मेरी नजरों के सामने था। मैं कमरे के वस्त में पहुंच कर रुक गया। घूम कर चारों तरफ देखा। लकड़ी और गत्ते की बनी हुई अनगिनत पेटियां ऊपर तले रखी थी। मेरे अंदाजे के मुताबिक उनकी तादाद 200 के लगभग थी और उनमें असलहा या मंशियात भरी हुई थी। मैं आगे बढ़ता गया। मैं जल्द अज जल्द रंगू कसाई तक पहुंचकर अपने सीने की बरसों से जलती हुई आग को ठंडा करना चाहता था। पिया ने मुझे फार्म हाउस पर ट्रेनिंग देते हुए अपने गुस्से और इश्तियाल पर काबू पाने का ना सिर्फ हुक्म दिया था, बल्कि कई तरकीब भी बताई थी। मैंने एक पर अमल करते हुए एक पेटी को उठाकर दूसरी रॉ में रख दिया। पेटी खासी भारी होने की वजह से मेरे हाथों से छूटते छूटते बची। उसे संभालने और उठाकर दूसरी रॉ की पेटियों पर रखने से मेरी तवज्जो बढ़ गई, जिसका फायदा यह हुआ कि वक्ती तौर पर रंगू कसाई की तरफ से मेरा ध्यान हट गया। यही बात मुझे पिया ने समझाई थी। मुझे यह तो अंदाजा था कि मेरे बाप की किसी से, बिलखुसूस रंगू कसाई से, कोई दुश्मनी थी, ना लेन देन का खुद अनाजा था। रंगू कसाई आज की तरह उन दिनों भी किसी बड़े का मोहरा था। उसने किसी के हुक्म पर इतना बड़ा कदम उठाया था। अब असल आदमी तक यही बदबख्त मुझे पहुंचा सकता था, और उसे मरने से पेशतर यही काम करना था। बैद ना था कि इस वाक़े के पस मंज़र से भी वो आगा होता जिसने सोने खान यानी मेरे बाप को खाको खून में नहला दिया था। यही सोच कर कि मुझे उससे बहुत कुछ उगलवाना था, मैंने अपने इश्तिहार पर काबू पाने की कोशिश की और ठंडे दिलो दिमाग से उसका सामना करने के लिए खुद को तैयार किया। जब मैं अपनी कैफियत से कदरे मुतमईन हो गया तो मैंने तायराना नज़रों से उस बड़े कमरे में खुलने वाले हॉल के दरवाजे को तलाश करने की कोशिश की। सीटू और नूरपुर में वाक़ सरदार यारन खान की हवेली के तहखानों के मैकेनिज्म को देख लेने के बाद C1 का जादुई माहौल मेरे नज़दीक ज़्यादा पेचीदा और हैरान कुन नहीं था। मैंने जल्दी सामने वाली सपाट दीवार के एक हिस्से में दरवाजे की मौजूदगी भांप ली। उसे खोलने की कोशिश में जल्दी मुझे पलस्तर शुदा दीवार पर एक हल्का सा उभार मिल गया। उसे दबाया, थपथपाया, फिर जोर से पीछे धकेला। कुछ न हुआ तो मैंने झंझलाकर खड़ी हथेली की जोरदार जरब रसीद कर दी। दीवार का 3x6 का चौकोर टुकड़ा खुदकार अंदाज में पीछे हटने लगा तो मैं एक तवील सांस लेकर रुक गया। दीवार हटने से पैदा होने वाले खला से तेज रोशनी झलक रही थी। चंद लम्हों बाद मैं उस वसी और इस हॉल में खड़ा था, जिसकी आहनी दीवार की जड़ में मुर्दा छिपकली के से अंदाज में रंगू पड़ा था। यहाँ उसके अलावा और किसी की मौजूदगी की तवक्को नहीं की जा सकती थी, इसलिए मैंने उसे फौरी तौर पर रंगू कसाई ही करार दिया। जरा रुक कर मैंने 9 इंच मोटी दीवार के उतने ही मोटे दरवाजे को बंद करने की कोशिश की, मगर फौरी तौर पर मुझे उसके ऑपरेशन की समझ न आई, जिसकी वजह से मैं मजबूरन उसे खुला छोड़कर नपे तुले कदमों से चलता रंगू की तरफ बढ़ा। करीब पहुंचने पर मुझे एहसास हुआ कि वो गहरी नींद में था या बेहोश था। उसे होश में लाने से पहले मैंने हॉल का सरसरी अंदाज में जायजा लिया। मशरकी दीवार में 2 चौबी दरवाजे दिखाई दिए। झांक कर देखने पे पता चला कि एक दरवाज़ा नहायत आरामदेह बेडरूम का था, जिसमें हॉल की जानिब वाली दीवार पर एक कद्दे आदम कंट्रोल पैनल नस्ब था। पैनल पर अनगिनत बटन और नन्हे नन्हे बल्ब दिखाई दे रहे थे। 2 बल्ब रोशन थे, जबकि एक मुसलसल ब्लिंक कर रहा था। बेडरूम से मुत्तसिला कमरा किचन कम स्टोर था। उस कमरे की एक दीवार में बड़ी चौबी अलमारियां नस्ब थी, जबकि दूसरी दीवार में सिंक, चूल्हा और क्रॉकरी कैबिनेट वगैरह दिखाई दे रही थी। दोनों कमरों में अटैच बाथ थे। मुझे समझने में देर न लगी कि मखदूश हालात में मैडम अपने कारिंदों को अंडरग्राउंड करने के लिए C1 को इस्तेमाल करती थी,
کیونکہ یہاں کافی تعداد میں لوگوں کے ہنگامی قیام کا بندوبست تھا۔ جس دیوار کے ساتھ رنگو پڑا تھا اس کے دونوں کونوں میں بھی ایک ایک دروازہ نظر آ رہا تھا، جبکہ دیوار پر کئی گول سوراخ بھی موجود تھے۔ ان میں سے ایک سوراخ میں سے چمکدار زنجیر لٹک رہی تھی۔ میں بیڈ روم سے ڈریسنگ اسٹول نکال کر رنگو کے پاس آ گیا۔ اپنی توجہ اس حد تک بٹانے کے باوجود میرا تنفس قدرے تیز تھا۔ وہ پہلو کے بل دیوار کے ساتھ چمٹا پڑا تھا۔ اس کے توانا اعصاب اور گھنے سیاہ بالوں والے بدن پر محض ایک ہاف ٹراؤزرز تھا جو اسے خاصا تنگ تھا۔ اس کے دونوں ہاتھ پاؤں آزاد تھے۔ غور کرنے پر مجھے اس کی گردن میں اسٹین لیس اسٹیل کا انچ بھر موٹا کڑا دکھائی دیا۔ گردن کے پچھلے حصے میں جا کر یہ کڑا ایک چمکدار اسٹیل کی زنجیر سے منسلک تھا جسے میں نے بیڈ روم کے دروازے میں کھڑے ہو کر دیکھا تھا۔ زنجیر کی غیر معمولی مضبوطی چھوئے بغیر محسوس کی جا سکتی تھی۔ میں رنگو کے انٹا وجود کے قریب ہو کر بیٹھا اور اسٹیل کے کڑے کا جائزہ لینے لگا۔ وہ زنجیر سے براہ راست منسلک تھا، یعنی ویلڈ کیا گیا تھا۔ کڑے میں کوئی لاک یا کلپ دکھائی نہ دیا تو مجھے ذرا حیرت ہوئی۔ یہ ممکن نہیں تھا کہ کڑا کھلتا نہ ہو۔ اسے سر سے گزار کر گردن تک نہیں پہنچایا جا سکتا تھا، کیونکہ ایسی حالت میں اسے بآسانی یا بدقت اتارا بھی جا سکتا تھا، جبکہ وہ خاصا تنگ تھا۔ غور کرنے پر کڑے کے اگلے حصے میں یعنی نرخرے کے پاس ایک لکیر اور نٹ نظر آیا۔ یہ مخصوص ساخت کا نٹ صرف ایل کی سے ہی کھل سکتا تھا اور اسے ہاتھ سے عام پیچکس کے ساتھ یا کسی نوکدار شے کی مدد سے نہیں کھولا جا سکتا تھا۔ میں نے زنجیر کی لمبائی کو مد نظر رکھ کر اسٹول تھوڑا پیچھے کر لیا تاکہ اگر رنگو مجھ پر حملہ کرنا بھی چاہتا تو مجھ تک نہ پہنچ سکتا۔ اسے ہلانا جلانا بے سود رہا تو میں نے جوتے کی نوک پوری قوت سے اس کی پسلیوں میں دے ماری۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھا، چند لمحے خالی خالی نظروں سے مجھے دیکھتا رہا، پھر اس کے چہرے کے تاثرات میں شناسائی کا گمان غالب آ گیا۔ مجھے پہچانتے اس کی آنکھوں میں خشونت بھر گئی۔ میں اس دوران اسٹول پر بیٹھ چکا تھا۔ ہاں بھائی، میں نے اپنے تئیں بہت ہی کوشش کی کہ میرے قلب و ذہن میں کھولتا ہوا لاوا میرے لبوں تک نہ پہنچ پائے، مگر بے ساختہ کئی ناقابل اشاد گالیاں میرے لبوں سے پھسل گئیں۔ پہچانا مجھے؟ اس کے ہونٹ بھیج گئے، آنکھوں میں نفرت پھیل گئی۔ پنجابی لب و لہجے میں وہ بولا، ہاں، تیرے جیسے بھونکنے والے کتوں کو پہچاننا مشکل نہیں ہوتا۔ یہ میری گالیوں کا رد عمل تھا۔ اس سے پہلے کہ میں بھڑک کر اس پر حملہ ور ہوتا، مجھے میڈم کا بارہا دیکھا ہوا رویہ یاد آ گیا اور میں رک گیا۔ یہ اس کا کمال فن تھا کہ جب میرے نزدیک اسے فطری طور پر شدید غصے کی حالت میں ہونا چاہیے تھا، وہ ہرگز غصے میں دکھائی نہیں دیتی تھی۔ میرے خیال میں جب اسے پریشان اور حواس باختہ نظر آنا چاہیے تھا، وہ مکمل طور پر اپنے حواس میں ملی۔ میں زبردستی مسکرایا اور اپنا لہجہ نارمل رکھتے ہوئے بولا، چلو شکر ہے تم نے مجھے پہچان تو لیا۔ اب یہ بھی بتا دو کہ تم یہاں اس حالت میں کیوں پڑے ہو؟ کیا تمہیں معلوم ہے؟ وہ خنکارا بھر کر خاموش رہا۔ میں نے اسے تاؤ دلانے والے انداز میں کہا، عجیب شاہ زورو، ایک کڑا بھی نہیں کھول پایا اتنے دنوں میں۔ اس نے میرے لب و لہجے میں چھپے گہرے طنز کو محسوس کیا اور منہ بنا کر بولا، او یار، انشنٹ باتیں مت کرو اور جس کام کے لیے آئے ہو وہ کرو اور چلتے بنو۔ اس کا لہجہ خالصتاً پنجابی اور روایتی انداز میں کڑکدار تھا۔ مجھ سے ذرا بھر بھی خائف یا اپنے انجام کے بارے میں فکر مند دکھائی نہیں دے رہا تھا، جس کا مطلب تھا کہ اس کے اعصاب خاصے مضبوط تھے۔ تم مقدر والے تھے جو دوآبے سے مال لے کر زندہ نکل آئے، ورنہ میری مرضی کے بغیر وہاں سے آج تک کوئی زندہ لوٹ کے نہیں آیا۔ اور یاد رکھو، ہر باری قسمت ساتھ نہیں دیا کرتی۔ اس کوتیا سے بھی جا کر کہہ دو کہ اسے یہ حرکت بڑی مہنگی پڑے گی۔ میرے آدمی جلد یا بدیر میرا کھوج نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے، پھر اس حرافہ اور اس کے تم جیسے گندے دلالوں کو بھری دنیا میں چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ جاؤ، بتا دو جا کر اسے۔ اس نے میڈم کے بارے میں جو زبان استعمال کی تھی وہ میری برداشت سے باہر تھی۔ میں آپے سے باہر ہو گیا اور بھوکے درندے کی طرح اس پر جھپٹا۔ وہ بے خبر نہیں تھا، بجلی کسی صورت سے بیٹھے بیٹھے ہی پرے کھسک گیا۔ میں دیوار سے جا ٹکرایا، ابھی سنبھل نہ پایا تھا کہ اس کی زوردار لات میرے پہلو میں لگی۔ درد کی کٹیلی لہر میرے پورے بدن میں دوڑ گئی اور میں ایک بار پھر دیوار سے ٹکرا کر پہلو کے بل فرش پہ ڈہ گیا۔ میں نے دانت پیس کر اٹھنے کی کوشش کی تو اس کی دوسری لات میرے جبڑے پر کسی آہنی گرز کی طرح لگی اور میرا ذہن بری طرح جھنجھنا اٹھا۔ سر جھٹک کر اپنے حواس بجا لانے کی کوشش کی، مگر آنکھوں کے سامنے چھایا ہوا اندھیرا چھٹنے سے قبل ہی اس نے میری گردن اپنے ہاتھوں کی فولادی گرفت میں لے کر پوری قوت سے دبا ڈالی۔ میری سانس سینے میں گھٹ کر رہ گئی۔ میں نے اس کی گرفت سے نکلنے کی کوشش کی، مگر کمبخت کی انگلیاں میرے مانس میں اس بے دردی سے پیوست ہو گئیں کہ میں پوری کوشش کے باوجود نجات حاصل نہ کر سکا۔ جو ہی میں نے پہلو بدل کر اس کی پسلیوں میں کوہنی کی ضرب رسید کرنا چاہی تو اس نے گھٹنا میری ران پہ دے مارا۔ اگر اس نے میری گردن نہ دبا رکھی ہوتی تو گھٹنے کی زوردار ضرب سے میرے حلق سے چیخ نکل جاتی۔ میں اپنی حماقت سے بہت بری طرح اس کے شکنجے میں جکڑا گیا تھا۔
सांस की आमद रफ्त मुअत्तल हुई तो ना सिर्फ सीना फटने को आ गया बल्कि बदन की कुव्वत भी सल्ब होने लगी। ऐसे ही वक्त में मुझे उस लहीम शहीम ऑक्टोपस से निजात हासिल करने की एक तरकीब सूझी। मैंने अपना दाहिना पैर दीवार पर रखा और अपने आप को पूरी कुव्वत से पीछे धकेला। मेरे बदन को एक झटका लगा। एक कदम पीछे हटने पर मुझे पहलू बदलने की मोहलत मिल गई। वो जंजीर में जकड़ा होने की वजह से एक हद तक मेरे साथ खिंच सकता था, इसलिए जो ही जंजीर की गुंजाइश खत्म हुई उसके बदन को एक झटका सा लगा और मेरी गर्दन पर उसके हाथों की गिरफ्त ढीली पड़ गई। मैं एक कदम आगे बढ़ाकर आजाद हुआ और लड़खड़ाता हुआ जमीन बोस हो गया। गर्दन मोड़कर उसे देखा तो एक मर्तबा फिर हैरान रह गया। उसका गरंडील जिस्म झटकों की ताल पर बुरी तरह लरस रहा था और सुर्खी माल चेहरा एकदम पीला पड़ गया था। मेरे देखते ही देखते वो तड़पता हुआ फर्श पर गिर गया। बाहें और टांगें बेतरतीब अंदाज में फर्श पर फैल गई। सीना धोखनी बन गया और वो आंखें बंद करके हाँफने लगा। उसके मुंह से करिया खरखराहट भी बरामद हो रही थी। मैं गर्दन सलाहकर स्टूल की तरफ बढ़ा और सोचने लगा कि उसे अचानक क्या हो गया। और ड्रामेबाज, ये क्या नाटक कर रहे हो? मैंने उसके टखने पर ठोकर मारी। वो कुछ न बोला बल्कि आंखें खोलकर मुझे खाली खाली नजरों से देखने लगा। मुझे फौरन एहसास हो गया कि वो नाटक नहीं कर रहा था बल्कि सख्त तकलीफ के मरहले से गुजर चुका था या गुजर रहा था। चूंकि उसके ताव दिलाने पर मैं एक मरतबा फाश गलती का इर्तिकाब कर चुका था और उसकी सजा भी पा चुका था, इसलिए मैं उसकी नासमझ में आने वाली हरकत के जवाब में दूसरा अहमकाना कदम नहीं उठा सकता था। ये औरतों के से मकरो फरेब छोड़ो और उठकर बैठो। मुझे तुमसे बहुत सी बातें करनी है। चलो शाबाश। ये मकर नहीं, इस अजाब से तो मुझे मौत आ जाए तो बेहतर है। उसके हलक से दर्दनाक करहा बरामद हुई। ये तुम किस अजाब की बात कर रहे हो? मैं चौंका। उसने बदिक्कत तमाम हाथ उठाया, गर्दन तक ले जाकर कड़ा थाम लिया। इसमें करंट आ जाता है जब इसे थोड़ी सी भी खिंच पड़ जाए ना। लानत है तुम पर, तुम सब बुज़दिल चूहों पर। मैं मर्द हूं, सीना तान के चलता हूं और दुश्मन के सीने पर वार करता हूं। पीठ पीछे छुप के हमला नहीं करता। पर तुम लोग ही जड़े हो, औरत के पिट्ठू, छुप कर वार करते हो। मगर तुम्हें इन कमीनी हरकतों का हिसाब देना पड़ेगा। मेरे हलक से तवील सांस निकल गई। उसने मुझे अपने हाथों के मजबूत शिकंजे में जकड़े रखना चाहा था और इस आलम में जंजीर खिंच गई थी। अब मुझे समझ में आया कि उसके हाथ पांव इतनी बेफिक्री से क्यों आजाद छोड़ दिए गए थे। अगर वो कड़े को छेड़ता, खींचता या जंजीर को तोड़ने की कोशिश करता तो उसे तेज शौक लगता था। वो दीवार का सहारा लेकर उठा और लंबी लंबी सांसें लेने के बाद मुझ पर खश्मगीन निगाह डालते हुए बोला, तुम लोग अच्छा नहीं कर रहे हो। शायद तुम्हें अंदाजा नहीं है कि मेरे साथ की जाने वाली ये बेगैरतियां तुम्हें कितनी महंगी पड़ेंगी। महंगी पड़े या सस्ती, फिलहाल तो तुम्हें भुगतनी है, सो भुगतो, जान पर, दिल पर। क्या तुम लोगों को दुआबे वाले वाक़े पर गुस्सा है? हाँ, मगर इसके अलावा एक निहायत अहम हिसाब भी तुम्हारी तरफ निकलता है। आज वो भी चुकता हो जाएगा। की मतलब? वो केड़ा हिसाब? रग्गू, पहली बात है कि दुआबे में मेरे और सकी मोहम्मद के साथ तुमने जो कुछ किया था वो गैर अहम वाक़या नहीं था, मगर इस वक्त मेरे नज़दीक उसकी कोई अहमियत नहीं है। दूसरी बात यह कि तुम्हारी धमकियों का मुझ पर या मैडम की सेहत पर कोई असर नहीं पड़ता। तुम्हारे गुंडे आका लोग हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। तुम्हारी तलाश में जो शख्स भी धरान निकला वो जिंदा वापस नहीं जा सकेगा। इसलिए खोखली धमकियां देकर मेरा पारा न चढ़ाओ और फजूल में किसी कमक का इंतजार भी ना करो। अगर तुम चाहो तो आराम से बैठ सकते हो, तसल्ली से मेरी बात सुन और समझ सकते हो। मैं खुल खुलाकर बात करने का आदी हूँ, क्या समझे? वो चंद लम्हे सोचता रहा, फिर नकाहत भरे अंदाज में दीवार की टेक लगाकर बैठ गया। हाँ दसो, क्या चाहते हो मुझसे तुम लोग? तुमने नूरपुर देख रखा है? नूरपुर? हाँ, सरदार यारान खान वाला गांव। हाँ तो? आज से बहुत साल पहले जब तुम जवान हुआ करते थे, तुम अपने दो साथियों के साथ नूरपुर के काश्तकार के घर आधी रात को हमलावर हुए थे। तुम लोगों ने उस शख्स को उसकी बीवी समेत कत्ल कर दिया था। क्या तुम्हें वो वाकया याद है? उसकी आंखों में पहले उलझन फिर तरद्दुद के डोरे तैरे। चंद लम्हे सोचता रहा, फिर बोला, मैंने जिंदगी में कोई एकाध नहीं 20 ऐसी वारदातें की। अब ये नहीं पता कि तुम किस काश्तकार की बात कर रहे हो। उसके फाखराना जवाब ने मेरे तन बदन में शोले भड़का दिए। मैं बेख्तियार चीख कर उठा, मगर फौरन ही अपनी आंख पर सब्र के चींटे मारकर बैठ गया। बकवास मत करो। नूरपुर में होने वाली एकलौती वारदात थी जो तुमने की। अपने जहन पर जोर देकर मेरे सवाल का जवाब दो। तुमने इमाम दीन और सोना खान और उसकी बीवी रजिया और फरजो को कत्ल किया था। तुम्हें याद है या नहीं?
وہ ذرا سوچ میں پڑ گیا، پھر شکی لہجے میں بولا، پر تم کون ہو؟ تم جانتی ہو کہ میں کون ہوں؟ شہریار ہوں، میڈم شکیلہ کے گروپ کا ایک رکن۔ تمہارا نورپور سے کیا تعلق ہے؟ وہ پوری طرح سنبھل چکا تھا۔ میں نے کھل کر بات کرنے کا فیصلہ کیا اور جیب سے ریوالور نکال کر ہاتھ میں لے لیا۔ رنگو، تمہاری سانسیں گنی جا چکی ہیں، اور یہ تو مجھے بھی پتا ہے، کوئی نئی بات کرو۔ نئی بات بھی بتاتا ہوں، سنو۔ میں کہہ رہا تھا کہ تمہاری موت کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اب کوئی سچا جھوٹ تمہیں موت سے نہیں بچا سکے گا۔ تم نے پوچھا کہ میں کون ہوں؟ میں چاہتا ہوں کہ تمہیں مرنے سے قبل نہ صرف اپنے جرم کا پتہ چل جائے، بلکہ یہ بھی معلوم ہو جائے کہ تمہیں سزا دینے والا کون ہے۔ اور یہی نئی بات ہے تمہارے لیے کہ میں کون ہوں۔ میں شہریار ہوں، اسی کاشتکار سونے خان کا اکلوتا بیٹا، جسے سونے خان نے تمہاری آمد سے چند لمحے پیشتر اٹھا کر بھڑولے میں پھینک دیا تھا۔ میں نے تمہیں اور تمہارے غنڈوں کو اپنی آنکھوں سے کشت و خون کا بازار گرماتے دیکھا تھا۔ مجھے یہ بھی علم ہے کہ میرے والدین کو قتل کرنے کا ایک مقصد ان کی جائیداد کا حصول تھا، مگر اصل وجہ یہ نہیں تھی، کوئی اور سبب تھا جس کا صرف تمہیں علم ہے۔ رنگو، میں یہ بھی جانتا ہوں کہ میرے باپ کی تمہارے ساتھ نہ کوئی دشمنی تھی اور نہ ہی کوئی لین دین کا تنازع تھا۔ آج بھی اور کل بھی تم کسی خانزادے کی چوکھٹ کے کتے تھے، اپنے سائیں کے ہشکارنے پر انسانوں کا خون بہانے کے لیے رات کی تاریکی میں نکلتے تھے، دن کے اجالے میں منہ چھپائے پڑے رہتے تھے۔ میں نے تمہیں جہاں بھر میں تلاش کیا اور آخر کار تمہیں ڈھونڈ نکالنے میں کامیاب ہو گیا۔ کیا اب تمہیں سونا خان یاد آ گیا؟ وہ خاموشی سے میری بات سنتا رہا، بہت ہی ڈھیٹ اور خبیث فطرت شخص تھا۔ سب کچھ سن لینے کے بعد بھی نہ وہ ڈرا اور نہ ہی پریشان ہوا، بلکہ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر خباثت سے مسکرایا۔ او بس میری جان، جب تم نے مجھے اپنے باپ اور اپنی ماں کو قتل کرتے دیکھ ہی لیا تھا اور اب پہچان بھی لیا ہے، وہ تو پھر مسئلہ کیا ہے۔ اور ریوالور تھاڑے ہاتھ میں بندھا ہوا ہوں، اور میں نے گولی مارو اور قصہ مکاؤ۔ اور یہ کیا پنجابی فلموں کے ہیرو کی طرح لمبے لمبے ڈائلاگ مارتے ہوئے فلمی سچویشن پیدا کر رہے ہو؟ اس کی بے خوفی نے لمحے بھر میں میرے اعتماد کو متزلزل کر دیا۔